أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت أني ملاق حسابية. فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابية ولم أدر ما حسابية. يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين. لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقبل علينا بعض الأقابيل لأخذنا منه باليمين. ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. سورة الحاقة.
سورہ حاقہ مکہ میں نازل ہوئی اور اس کی 52 آیتیں ہیں اور اس میں 2 رکوع. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. وہ ثابت ہو چکنے والی کیا ہے وہ ثابت ہو چکنے والی اور تو نے کیا سوچا کیا ہے وہ ثابت ہو چکنے والی. جھٹلایا ثمود اور عاد نے اس کوٹ ڈالنے والی کو سو وہ جو ثمود تھے سو غارت کر دیے گئے اچھال کر اور وہ جو عاد تھے سو برباد ہوئے ٹھنڈی سناٹے کی ہوا سے نکل جائے ہاتھوں سے. مقرر کر دیا اس کو ان پر 7 رات اور 8 دن تک لگاتار. پھر تو دیکھے کہ وہ لوگ اس میں بچھڑ گئے گویا وہ ڈھنڈ ہیں کھجور کے کھوکھلے. پھر تو دیکھتا ہے کوئی ان میں کا بچا اور آیا فرعون اور جو اس سے پہلے تھے اور الٹ جانے والی بستیاں خطائیں کرتے ہوئے. پھر حکم نہ مانا اپنے رب کے رسول کا. پھر پکڑا ان کو پکڑنا سخت. ہم نے جس وقت پانی ابلا لاد لیا تم کو چلتی کشتی میں تاکہ رکھیں اس کو تمہاری یادگاری کے واسطے اور سینت کر رکھے اس کو کان سینت کر رکھنے والا. پھر جب پھونکا جائے سور میں ایک بار پھونکنا اور اٹھائی جائے زمین اور پہاڑ پھر کوٹ دیے جائیں ایک بار پھر اس دن ہو پڑے وہ ہو پڑنے والی. اور پھٹ جائے آسمان پھر وہ اس دن بکھر رہا ہے اور فرشتے ہوں گے اس کے کناروں پر اور اٹھائیں گے تخت تیرے رب کا اپنے اوپر اس دن 8 شخص. اس دن سامنے کیے جاؤ گے چھپی نہ رہے گی تمہاری کوئی چھپی بات. سو جس کو ملا اس کا لکھا داہنے ہاتھ میں وہ کہتا ہے لیجیو پڑھیو میرا لکھا میں نے خیال رکھا اس بات کا کہ مجھ کو ملے گا میرا حساب. سو وہ ہیں من مانتے گزران میں اونچے باغ میں جس کے میوے جھکے پڑے ہیں. کھاؤ اور پیو رچ کر اور بدلہ اس کا جو آگے بھیج چکے ہو تم پہلے دنوں میں. اور جس کو ملا اس کا لکھا بائیں ہاتھ میں وہ کہتا ہے کیا اچھا ہوتا جو مجھ کو نہ ملتا میرا لکھا اور مجھ کو خبر نہ ہوتی کہ کیا ہے حساب میرا. کسی طرح وہی موت ختم کر جاتی کچھ کام نہ آیا مجھ کو میرا مال برباد ہوئی مجھ سے حکومت میری. اس کو پکڑو پھر توک ڈالو پھر آگ کے ڈھیر میں اس کو ڈالو پھر ایک زنجیر میں جس کا طول 70 گز ہے اس کو جکڑ دو. وہ تھا کہ یقین نہ لاتا تھا اللہ پر جو سب سے بڑا اور تاکید نہ کرتا تھا فقیر کے کھانے پر. سو کوئی نہیں آج اس کا یہاں دوست دار اور نہ کچھ ملے کھانا مگر زخموں کا دھون. کوئی نہ کھائے اس کو مگر وہی گنہگار. تو قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی جو دیکھتے ہو اور جو چیزیں کہ تم نہیں دیکھتے. یہ کہاں ہے ایک پیغام لانے والے سردار کا اور نہیں ہے یہ کہاں کسی شاعر کا. تم تھوڑا یقین رکھتے ہو اور نہیں ہے کہاں پریوں والے کا. تم بہت کم دھیان کرتے ہو. یہ اتارا ہوا ہے جہاں کے رب کا اور اگر یہ بنا لاتا ہم پر کوئی بات تو ہم پکڑ لیتے اس کا داہنا ہاتھ پھر کاٹ ڈالتے اس کی گردن پھر تم میں کوئی ایسا نہیں جو اس سے بچا لے. اور یہ نصیحت ہے ڈرنے والوں کو. اور ہم کو معلوم ہے کہ تم میں بازے جھٹلاتے ہیں اور وہ جو ہے پچھتاوا ہے منکروں پر اور وہ جو ہے یقین کرنے کے قابل ہے. اب بول پاکی اپنے رب کے نام کی جو ہے سب سے بڑا. خلاصہ تفسیر. وہ ہونے والی چیز کیسی کچھ ہے وہ ہونے والی چیز اور آپ کو کچھ خبر ہے کہ کیسی کچھ ہے وہ ہونے والی چیز. مقصود اس سے قیامت کی عظمت اور ہولناک ہونے کا بیان ہے. یہ استفہامات تحویل کے لیے ہے. ثمود اور عاد نے اس کھڑکھڑانے والی چیز یعنی قیامت کی تکذیب کی. سو ثمود تو ایک زور کی آواز سے ہلاک کر دیے گئے اور عاد جو تھے وہ ایک تیز و تند ہوا سے ہلاک کیے گئے جس کو اللہ تعالیٰ نے ان پر 7 رات اور 8 دن متواتر مسلط کر دیا تھا. سو اے مخاطب اگر تو اس وقت وہاں موجود ہوتا تو اس قوم کو اس طرح گرا ہوا دیکھتا کہ گویا وہ گری ہوئی کھجوروں کے تنے پڑے ہیں کیونکہ وہ بہت دراز قد تھے.
تو کیا تجھ کو ان میں کا کوئی بچا ہوا نظر آتا ہے؟ یعنی کوئی نہیں بچا. کقولہ تعالی هل تحس منهم من احد او تسمع لهم ركزا. اور اسی طرح فرعون نے اور اس سے پہلے لوگوں نے جن میں قوم نوح و عاد و ثمود سب آ گئے اور قوم لوط کی ملی ہوئی بستیوں نے بڑے بڑے قصور کیے یعنی کفر و شرک, اس پر ان کے رسپاس رسول بھیجے گئے تو انہوں نے اپنے رب کے رسول کا جو ان کی طرف بھیجا گیا تھا کہنا نہ مانا اور کفر و شرک سے باز نہ آئے, جس میں تکذیب قیامت بھی داخل ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سخت پکڑا, جن میں سے عاد و ثمود کا قصہ تو ابھی آ چکا ہے اور قوم لوط اور قوم فرعون کی عقوبت بہت سی آیتوں میں پہلے آ چکی ہے اور قوم نوح کی عقوبت آگے بزمن امتنان مذکور ہے. یعنی ہم نے جبکہ نوح علیہ السلام کے وقت میں پانی کو طغیانی ہوئی تم کو یعنی تمہارے بزرگوں کو جو مومن تھے اور ان کی نجات تمہارے وجود کا سبب ہوئی کشتی میں سوار کیا اور باقیوں کو غرق کر دیا تاکہ ہم اس معاملے کو تمہارے لیے ایک یادگار اور عبرت بنا دیں اور یاد رکھنے والے کان اس کو یاد رکھیں. کان کو یاد رکھنے والا مجازن کہہ دیا, حاصل یہ کہ اس کو یاد رکھ کر سزا کے اسباب سے بچیں. یہ قصے تو مکذبین قیامت کے ہوئے, آگے قیامت کے حول و خوف کا بیان ہے یعنی پھر جب سور میں یک بارگی پھونک مار دی جاوے گی, مراد نفخہ اولہ ہے آگے, اور اس وقت زمین اور پہاڑ اپنی جگہ سے اٹھا لیے جاویں گے یعنی اپنی حیثیت سے ہٹا دیے جائیں گے, پھر دونوں ایک ہی دفعہ ریزہ ریزہ کر دیے جاویں گے. تو اس روز وہ ہونے والی چیز ہو پڑے گی اور آسمان پھٹ جاوے گا اور وہ آسمان اس روز بالکل بوڑا ہوگا. چنانچہ پھٹ جانا دلیل ضعف ہے یعنی جیسا اس وقت وہ مضبوط ہے وہ اور اس میں کہیں فتور و شکوک نہیں, اس روز اس میں یہ بات نہ رہے گی بلکہ ضعف و انشقاق ہو جائے گا. اور فرشتے جو آسمان میں پھیلے ہوئے ہیں جس وقت وہ پھٹنا شروع ہوگا اس کے کناروں پر آ جاویں گے. اس سے ظاہراً معلوم ہوتا ہے کہ آسمان بیچ میں سے پھٹ کر چاروں طرف سمٹنا شروع ہوگا, اس لیے فرشتے بھی بیچ میں سے کناروں پر آ رہیں گے. پھر آیت صعق من فی السماوات ومن فی الارض کے مطابق ان فرشتوں پر بھی موت مسلط ہو جاوے گی. اور یہ سب واقعات تو نفخہ اولہ کے وقت کے ہیں اور آگے نفخہ ثانیہ کے وقت کے واقعات ہیں کہ آپ کے پروردگار کے عرش کو اس روز آٹھ فرشتے اٹھائے ہوں گے. حدیث میں ہے کہ اب عرش کو چار فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں, قیامت کو آٹھ فرشتے اٹھاویں گے. غرض آٹھ فرشتے عرش کو اٹھا کر میدان قیامت میں لاویں گے اور حساب شروع ہوگا جس کا آگے بیان ہے. یعنی جس روز تم خدا کے روبرو حساب کے واسطے پیش کیے جاؤ گے اور تمہاری کوئی بات اللہ تعالی سے پوشیدہ نہ ہوگی, پھر نامہ اعمال اڑا کر ہاتھ میں دیے جاویں گے. تو جس شخص کا نامہ اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جاوے گا وہ تو خوشی کے مارے آس پاس والوں سے کہے گا کہ میرا نامہ اعمال پڑھ لو, میرا تو پہلے ہی سے اعتقاد تھا کہ مجھ کو میرا حساب پیش آنے والا ہے, یعنی میں قیامت اور حساب کا معتقد تھا, مطلب یہ کہ میں ایمان اور تصدیق رکھتا تھا, خدا تعالی نے اس کی برکت سے آج مجھ کو نوازا. غرض وہ شخص پسندیدہ عیش یعنی بہشت بری میں ہوگا جس کے میوے اس قدر جھکے ہوں گے کہ جس حالت میں چاہیں گے لے سکیں گے, اور حکم ہوگا کہ کھاؤ اور پیو مزے کے ساتھ. ان اعمال کے سلے میں جو تم نے با امید فیلا گزشتہ ایام یعنی زمانہ قیامت یعنی زمانہ قیام دنیا میں کیے ہیں, اور جس کا نام اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جاوے گا سو وہ نہایت حسرت سے کہے گا کیا اچھا ہوتا کہ مجھ کو میرا نام اعمال ہی نہ ملتا اور مجھ کو یہی خبر نہ ہوتی کہ میرا حساب کیا ہے, کیا اچھا ہوتا کہ پہلی موت ہی خاتمہ کر چکتی اور دوبارہ زندہ نہ ہوتے جس پر یہ حساب کتاب مرتب ہوا. افسوس میرا مال میرے کچھ کام نہ آیا, میرا جاہ بھی مجھ سے گیا گزرا, یعنی مال و جاہ سب بے سود ٹھہرے. ایسے شخص کے لیے فرشتوں کو حکم ہوگا کہ اس شخص کو پکڑو اور اس کے گلے میں توق پہنا دو, پھر دوزخ میں اس کو داخل کرو, پھر ایک ایسی زنجیر میں جس کی پیمائی 70 گز ہے اس کو جکڑ دو, اس گز کی مقدار خدا کو معلوم ہے کیونکہ یہ گز وہاں کا ہوگا.
آگے اس عذاب کی وجہ بتلاتے ہیں کہ یہ شخص خدا بزرگ پر ایمان نہ رکھتا تھا، یعنی جس طرح ایمان لانا حسب تعلیم انبیاء ضروری تھا وہ ایمان نہ رکھتا تھا، اور خود تو کسی کو کیا دیتا، اوروں کو بھی غریب آدمی کے کھلانے کی ترغیب نہ دیتا تھا۔ حاصل یہ کہ خدا کی عظمت اور مخلوق کی شفقت جو اصل عبادات متعلقہ حقوق اللہ و حقوق العباد ہیں، یہ دونوں کا تارک اور منکر تھا، اس لیے مستحق عذاب ہوا۔ سو آج اس شخص کا نہ کوئی دوست دار ہے اور نہ اس کو کوئی کھانے کی چیز نصیب ہے بجز زخموں کے دھوبن کے، یعنی بجز ایک ایسی چیز کے جو کراہت اور صورت میں مثل غسلین کے ہوگا جس سے زخم دھوئے گئے ہوں۔ یہ حسر اضافی ہے اور مقصود اس سے نفی ہے مرغوب کھانوں کی، ورنہ زقوم کی غذا ہونا خود آیات سے ثابت ہے، غرض ان کا طعام غسلین ہوگا جس کو بجز بڑے گناہگاروں کے کوئی نہ کھاوے گا۔ آگے قرآن کی حقانیت ارشاد فرمائی جاتی ہے جس میں قیامت میں جزا و سزا ہونے کا بیان ہے، اس کی تکذیب موجب تعذیب مذکور ہے، پھر بعد بیان مضمون مجازات کے، میں قسم کھاتا ہوں ان چیزوں کی بھی جن کو تم دیکھتے ہو اور ان چیزوں کی بھی جن کو تم نہیں دیکھتے، کیونکہ بعض مخلوقات بالفعل یا بالقوا آنکھوں سے دیکھنے کی صلاحیت رکھتی ہیں اور بعض مخلوقات بالفعل یا بالقوا یہ صلاحیت نہیں رکھتی۔ اس قسم کو مقصود سے خاص مناسبت ہے کہ قرآن مجید کا لانے والا نظر نہ آتا تھا اور جن پر قرآن آتا تھا وہ نظر آتے تھے۔ مراد یہ ہے کہ تمام مخلوق کی قسم ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، ایک معزز فرشتے کا لایا ہوا، بس جس پر یہ کلام نازل ہوا وہ ضرور رسول ہے، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے جیسا کہ کفار آپ کو شاعر کہتے تھے، مگر تم بہت کم ایمان لاتے ہو۔ یہاں قلت سے مراد عدم ہے، اور یہ نہ کسی کاہن کا کلام ہے جیسا بعض کفار آپ کو کہتے تھے مگر تم بہت کم سمجھتے ہو۔ یہاں بھی قلت سے مراد عدم ہے، غرض یہ نہ شعر ہے نہ کہانت ہے بلکہ رب العالمین کی طرف سے بھیجا ہوا کلام ہے۔ اور آگے اس کی حقانیت کی ایک دلیل عقلی ارشاد ہوتی ہے کہ اگر یہ پیغمبر ہمارے ذمے کچھ جھوٹی باتیں لگا دیتے، یعنی جو کلام ہمارا نہ ہوتا اس کو ہمارا کلام کہتے اور جھوٹا دعویٰ نبوت کا کرتے، تو ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑتے، پھر ہم ان کی رگے دل کاٹ ڈالتے، پھر تم میں کوئی ان کا اس سزا سے بچانے والا بھی نہ ہوتا۔ رگے دل کاٹنے سے مراد آدمی مر جاتا، رگے دل کاٹنے سے آدمی مر جاتا ہے، مراد اس سے قتل ہے۔ اور بلا شبہ یہ قرآن متقیوں کے لیے نصیحت ہے، یعنی فی نفسی ہی حق ہونا اس کی صفت کمالیہ ذاتیہ ہے، اور موجب نصیحت ہونا اس کی صفت کمالیہ اضافیہ ہے۔ اور آگے مکذبین کی وعید ہے کہ ہم کو معلوم ہے کہ تم میں سے بعض تکذیب کرنے والے بھی ہیں، بس ہم ان کو اس کی سزا دیں گے۔ اور اس اعتبار سے یہ قرآن کافروں کے حق میں موجب حسرت ہے، کیونکہ ان کے لیے بوجہ تکذیب کے سبب عذاب ہو گیا، اور یہ قرآن تحقیقی یقینی بات ہے۔ سو جس کا یہ کلام ہے اپنے عظیم الشان پروردگار کے نام کی تسبیح و تحمید کیجیے۔ معارف و مسائل۔ اس صورت میں قیامت کے ہولناک واقعات اور پھر وہاں کفار و فجار کی سزا اور مومنین متقین کا جزا کی جزا کا ذکر کا جزا کا ذکر ہے۔ قیامت کا نام قرآن کریم میں بہت سے آئے ہیں۔ اس صورت میں قیامت کو حاقہ کے لفظ سے، پھر قارعہ کے، پھر واقعہ کے لفظ سے تعبیر کیا ہے، اور یہ سب قیامت کے نام ہیں۔ لفظ حاقہ کے معنی حق اور ثابت کے بھی آتے ہیں، اور دوسری چیزوں کو حق ثابت کرنے والی چیز کو بھی حاقہ کہتے ہیں۔ قیامت پر یہ لفظ دونوں معنی کے اعتبار سے صادق آتا ہے، کیونکہ قیامت خود بھی حق ہے اور اس کا وقوع ثابت اور یقینی ہے، اور قیامت مومنین کے لیے جنت اور کفار کے لیے جہنم ثابت اور مقرر کرنے والی بھی ہے۔ یہاں قیامت کے اس نام کے ساتھ سوال کو مقرر کر کے اس کے ما فوق القیاس اور حیرت انگیز ہولناک ہونے کی طرف اشارہ ہے۔ قارعہ کے لفظ یہ معنی کھڑکھڑانے والی چیز کے ہیں۔ قیامت کے لیے یہ لفظ اس لیے بولا گیا کہ وہ سب لوگوں کو مضطرب اور بے چین کرنے والی اور تمام آسمان و زمین کے اجسام کو منتشر کرنے والی ہے۔ طغیان سے مشتق ہے، جس کے معنی حد سے نکل جانے کے ہیں۔ مراد ایسی سخت آواز ہے جو تمام دنیا کی آوازوں سے حد سے باہر ہے اور زیادہ ہے، جس کو انسان کا قلب و دماغ برداشت نہ کر سکے۔ قوم ثمود کی نافرمانی جب حد سے بڑھ گئی تو ان پر اللہ کا عذاب اسی سخت آواز کی صورت میں آیا تھا، جس میں تمام دنیا کی بجلیوں کی کڑک اور دنیا بھر کی سب سخت آوازوں کا مجموعہ تھا، جس سے ان کے دل پھٹ گئے۔
اس سخت ہوا کو کہا جاتا ہے جو بہت زیادہ سرد بھی ہو. سبع لیال و ثمانیۃ ایام, بعض روایات میں ہے کہ بدھ کی صبح سے یہ آندھی کا عذاب شروع ہو کر دوسرے بدھ کی شام تک رہا, اس طرح دن تو آٹھ ہو گئے اور راتیں سات آئیں. حسوماً حاسم کی جمع ہے جس کے معنی پتا کرنے اور استحصال کرنے یعنی بالکل فنا کر دینے والے کے ہیں. متفقات کے معنی باہم مختلط اور ملے جلے کے ہیں. حضرت لوط علیہ السلام کی بستیوں کو متفقات یا تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ سب آپس میں ملی ہوئی بستیاں تھیں, اور یا اس لیے کہ عذاب آنے کے وقت جب ان کا تختہ الٹا گیا تو سب گڈ مڈ ہو گئیں. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ, ترمذی میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی مرفوع حدیث ہے کہ سور کوئی سین کی شکل کی کوئی چیز ہے جس میں قیامت کے روز پھونکا جائے گا. نفختوں واحدہ سے مراد یہ ہے کہ یک بارگی اچانک یہ سور کی آواز ہوگی اور ایک آواز مسلسل رہے گی یہاں تک کہ اس آواز سے سب مر جائیں گے. قرآن و سنت کی نصوص سے قیامت کے سور کے دو نفخے ہونا ثابت ہے. پہلے نفخے کو نفخہ صعق کہا جاتا ہے جس کے متعلق قرآن کریم میں فصعق من فی السماوات ومن فی الارض ہے, یعنی اس نفخے سے تمام آسمان والے فرشتے اور زمین پر بسنے والے جن و انس اور تمام جانور بے ہوش ہو جائیں گے, پھر اسی بے ہوشی میں سب کو موت آ جائے گی. دوسرے نفخے کو نفخہ بعث کہا جاتا ہے, بعث کے معنی اٹھنے کے ہیں. اس نفخے کے ذریعے سب مردے پھر زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے, جس کا ذکر قرآن کریم کی اس آیت میں ہے, ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ینظرون, یعنی پھر سور دوبارہ پھونکا جائے گا جس سے اچانک سب کے سب مردے زندہ ہو کر کھڑے ہو جائیں گے اور دیکھنے لگیں گے. بعض آیات میں جو ان دونوں نفخوں سے پہلے ایک تیسرے نفخے کا ذکر ہے جس کا نام نفخہ فضا بتلایا گیا ہے. مجموعہ روایت و نصوص میں غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ پہلا نفخہ ہی ہے, اس کو ابتدا میں نفخہ فضا کہا گیا ہے اور انتہا میں وہی نفخہ صعق ہو جائے گا. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية, یعنی قیامت کے روز عرش رحمان کو آٹھ فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے. بعض روایات حدیث میں ہے کہ قیامت سے پہلے تو یہ کام چار فرشتوں کے سپرد ہے, قیامت کے روز ان کے ساتھ اور چار بڑھا دیے جائیں گے. رہا یہ معاملہ کہ عرش رحمان کیا چیز ہے, اس کی حقیقت اور حقیقی شکل و صورت کیا ہے, اور فرشتوں کا اس کا اٹھانا کس صورت سے ہے, یہ سب چیزیں وہ ہیں کہ نہ عقل انسانی ان کا احاطہ کر سکتی ہے, نہ ان مباحث میں ان کو غور و فکر کرنے اور سوالات کرنے کی اجازت ہے. سلف صالحین صحابہ و تابعین کا مسلک اس جیسے تمام معاملات میں یہ ہے کہ اس پر ایمان لایا جائے کہ اس سے جو کچھ اللہ تعالی جل شانہ کی مراد ہے وہ حق ہے اور اس کی حقیقت و کیفیت نامعلوم ہے. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية, یعنی اس روز سب اپنے رب کے سامنے پیش ہوں گے, کوئی چھپنے والا چھپ نہ سکے گا. اللہ تعالیٰ کے علم و بصر سے تو آج بھی کوئی نہیں چھپ سکتا. اس روز کی خصوصیت شاید یہ ہو کہ میدان حشر میں تمام زمین ایک سطح مستوی ہو جائے گی, نہ کوئی غار رہے گا نہ پہاڑ, نہ کوئی تعمیر و مکان, نہ کسی درخت وغیرہ کی آگ. یہی چیزیں ہیں جن کے پیچھے دنیا میں چھپنے والے چھپا کرتے ہیں, وہاں ان میں سے کوئی چیز نہ ہوگی جس کسی کو چھپنے کا امکان ہی نہ رہے گا. ہاؤم اقرؤوا کتابیا, لفظ ہاؤم خضوع کے معنی میں ہے, جمع کے لیے بولا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ جس کا نام اعمال داہنے ہاتھ میں آئے گا وہ خوشی کے مارے آس پاس کے لوگوں سے کہنے لگے گا کہ لو یہ میرا اعمال نامہ پڑھو. سلطان کے لفظی معنی غلبہ و تسلط کے ہیں, اسی لیے حکومت کو سلطنت اور حاکم کو سلطان کہا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ دنیا میں جو مجھے دوسرے لوگوں پر بڑائی اور غلبہ حاصل تھا میں سب میں بڑا مانا جاتا تھا, آج وہ بڑائی اور غلبہ بھی کچھ کام نہ آیا.
اور سلطان بمان حجت بھی لیا جا سکتا ہے تو معنی یہ ہوں گے کہ افسوس آج میرے ہاتھ میں کوئی حجت و سند نہیں جس کے ذریعے عذاب سے نجات حاصل ہو سکے. خذوه فغلوه, یہ حکم فرشتوں کو ہوگا کہ اس مجرم کو پکڑو اور اس کے گلے میں طوق ڈالو, لیکن الفاظ آیات میں اس کا ذکر نہیں کہ کون پکڑے اور کون اور کہ کون پکڑے کون کون پکڑے اور طوق ڈالے. اسی لیے بعض روایات میں ہے کہ یہ حکم صادر ہوگا تو ہر در و دیوار اور ہر چیز مطیع و فرما بردار نوکروں کی طرح ہے, اس کے پکڑنے کو دوڑے گی. ثم في سلسلة درعها سبعون ذراعا فاسلكوه, یعنی پھر اس کو ایک زنجیر میں پیرو دو جس کی مقدار 70 گز ہے. زنجیر میں پیرونے کا وہ مفہوم بھی مجازن لیا جا سکتا ہے جو خلاصہ تفسیر میں لکھا گیا ہے کہ زنجیر میں جکڑ دو, لیکن اس کے حقیقی معنی یہ ہیں کہ زنجیر ان کے بدن کے اندر ڈال کر دوسری طرف نکال لو, جیسے موتی یا تسبیح کے دانے پیروئے جاتے ہیں. بعض روایات حدیث سے اسی حقیقی معنی کی تائید بھی ہوتی ہے. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينٍ. حمیم مخلص اور گہرے دوست کو کہا جاتا ہے, اور غسلین بکثر غین وہ پانی ہے جس میں جہنمیوں کے زخموں کی پیپ وغیرہ دھوئی جاوے گی. مطلب آیات کا یہ ہے کہ آج اس کا کوئی دوست عزیز اس کی حمایت نہ کر سکے گا اور اس کو عذاب سے نہ بچا سکے گا, اور اس کے کھانے کے لیے سوائے اس گندے پانی کے جس میں اہل جنت کی پیپ اور پس پڑی ہوگی اور کچھ نہ ہوگا. اور کچھ نہ ہونے کا مفہوم اوپر خلاصہ تفسیر میں یہ بتلایا گیا ہے کہ مرغوب کھانوں میں سے کچھ نہ ہوگا. غسلین کی طرح کی کوئی اور مکروہ بد ذائقہ چیز کی نفی نہیں ہے, اس لیے دوسری آیت میں جو اہل جہنم کا زقوم کھانا آیا ہے وہ اس کے منافی نہیں. فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون, یعنی قسم ہے ان تمام چیزوں کی جن کو تم دیکھتے ہو یا دیکھ سکتے ہو, اور جن کو تم نہ دیکھتے ہو نہ دیکھ سکتے ہو, اس میں تمام مخلوقات آ گئیں. بعض حضرات نے فرمایا کہ نہ دیکھنے کی چیزوں سے مراد حق تعالی کی ذات و صفات ہے, بعض نے فرمایا کہ دیکھنے کی چیزوں سے مراد دنیا کی چیزیں ہیں, اور نہ دیکھنے کی چیزوں سے مراد آخرت کی اشیاء. واللہ سبحانہ وتعالی عالم. وَلَهُ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا, تقول کے معنی بات گھڑنے کے ہیں, اور وطین قلب سے نکلنے والی وہ رگ ہے جس سے روح جسم انسانی میں پھیلتی ہے, اس کے قطع کر دینے سے موت فوراً واقع ہو جاتی ہے. سابقہ آیات میں کفار مکہ کے اس بہودہ خیال کا رد کیا گیا تھا, کوئی آپ کو شاعر اور آپ کے کلام کو شعر کہتا تھا, کوئی آپ کو کاہن اور کلام کو کہانت کا حد کہتا تھا. کاہن وہ شخص ہوتا ہے جو کچھ شیاطین سے خبریں پا کر کچھ نجوم کے اثرات سے معلوم کر کے آنے والے واقعات میں اٹکل پچو باتیں کیا کرتا تھا. غرض آپ کو شاعر یا کاہن کہنے والوں کا الزام کا حاصل یہ تھا کہ آپ جو کلام سناتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے نہیں. حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے خیالات سے یا کاہنوں کی طرح شیاطین سے کچھ کلمات جمع کر لیے ہیں, ان کو اللہ تعالی کی طرف منسوب کرتے ہیں. مذکورہ آیات میں حق تعالیٰ نے ان کے اس خیال باطل کو ایک دوسری صورت سے بڑی شدت کے ساتھ اس طرح رد کیا ہے کہ دیوانوں, اگر یہ رسول معاذ اللہ ہماری طرف جھوٹی باتیں منسوب کرتے اور ہم پر افترا پردازی کرتے تو کیا ہم یوں ہی دیکھتے رہتے اور ان کو ڈھیل دیتے تھے کہ خلق خدا کو گمراہ کرے؟ یہ بات کوئی عقل والا باور نہیں کر سکتا. اس لیے آیت میں بطور فرض محال کے ارشاد فرمایا کہ اگر یہ رسول کوئی قول بھی اپنی طرف سے گھڑ کر ہماری طرف منسوب کرتے تو ہم ان کا داہنا ہاتھ پکڑ کر ان کی رگے جان کاٹ ڈالتے, اور پھر ہماری سزا سے ان کو کوئی بھی نہ بچا سکتا. یہاں یہ شدت کے الفاظ ان جاہلوں کو سنانے کے لیے فرض محال کے طور پر استعمال فرمائے ہیں. داہنا ہاتھ پکڑنے کی تفصیل غالباً اس لیے ہے کہ جب کسی مجرم کو قتل کیا جاتا ہے تو قتل کرنے والا اس کے بالمقابل کھڑا ہوتا ہے. قتل کرنے والے کے بائیں ہاتھ کے مقابل مقتول کا دائیں ہاتھ ہوتا ہے, اس کو یہ قتل کرنے والا اپنے بائیں ہاتھ میں پکڑ کر داہنے ہاتھ سے اس پر حملہ کرتا ہے. تنبیہ, اس آیت میں ایک خاص واقعے کے متعلق یہ فرمایا ہے کہ اگر خدا نخواستہ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات گھڑ کر اللہ تعالی کی طرف منسوب کر دیتے تو آپ کے ساتھ یہ معاملہ کیا جاتا.
اس میں کوئی عام ضابطہ بیان نہیں کیا گیا کہ جو شخص بھی نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے ہمیشہ اس کو ہلاک ہی کر دیا جائے گا. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں بہت سے لوگوں نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کیا, ان پر کوئی ایسا عذاب نہیں آیا. فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ. اس سے پہلی آیتوں میں بتلایا گیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کچھ نہیں فرماتے, جو کچھ ہے وہ اللہ کا کلام ہے اور وہ تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے تذکرہ اور نصیحت ہے. مگر ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ ان سب قطعی اور یقینی امور کو جانتے ہوئے تم میں بہت سے آدمی اس کی تکذیب بھی کرتے رہیں گے, جس کا نتیجہ آخرت میں ان کی حسرت و یاس اور عذاب دائمی ہوگا. اور آخر میں فرمایا وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ, یعنی یہ بات بالکل حق اور یقینی ہے, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. سب کے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرمایا فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ, جس میں اشارہ ہے کہ آپ ان معاند کفار کی باتوں پر دھیان نہ دیں اور ان سے مغموم نہ ہوں, بلکہ اپنے رب عظیم کی تسبیح و تقدیس کو اپنا مشغلہ بنا لیں, کہ یہی ان سب غموں سے نجات کا ذریعہ ہے. اور یہ ایسا ہے جیسا دوسری جگہ قرآن کریم میں فرمایا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ, یعنی ہم جانتے ہیں کہ آپ ان کفار کی بیہودہ گفتگو سے دل تنگ ہوتے ہیں, اس کا علاج یہ ہے کہ آپ اپنے رب کی حمد میں مشغول ہو جائیں اور سجدہ گزاروں میں شامل ہو جائیں, ان کی باتوں کی طرف التفات نہ کریں. ابو داؤد میں حضرت عقبہ ابن عامر جہنی کی روایت ہے کہ جب یہ آیت فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ نازل ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کو اپنے رکوع میں رکھو, اور جب آیت سَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْأَعْلَى نازل ہوئی تو فرمایا کہ اس کو اپنے سجدے میں رکھو. اسی لیے اجماع امت رکوع اور سجدے میں یہ دونوں تسبیحات پڑھی جاتی ہیں. جمہور کے نزدیک ان کا پڑھنا اور تین مرتبہ تکرار کرنا سنت ہے, بعض حضرات نے واجب بھی کہا ہے. تمت سورۃ الحاقہ بحمد اللہ تعالی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.